الحمد للہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذ قال لهم نبیهم ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا قالوا انا یکون له الملک علینا ونحن احق بالملک منه ولم یوت سعۃ من المال قال ان اللہ اصطفاه علیکم وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم واللہ یوتی ملکہ من یشاء واللہ واسع علیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ قصص القرآن کے اس سلسلہ وار پروگرام میں آج ہم حضرت طالوت اور جالوت کے مقابلے کا قصہ سمجھیں گے. اللہ تعالیٰ نے یہ قصہ قرآن مجید میں سورۃ البقرہ کے 32 اور 33 رکوع میں بیان فرمایا. پس منظر اس قصے کا یہ ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی تھی کہ آؤ ہم فلسطین میں آباد امالکہ قوم کے خلاف جہاد کریں اور فلسطین کی سرزمین کو ان مشرکین سے پاک کریں اور اس کو واقعتاً توحید کا مرکز بنائیں، تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا کر مشرکین سے لڑنے سے انکار کر دیا تھا، اور اللہ نے پھر اس بزدل قوم کو 40 تک صحرا میں بھٹکنے کی سزا دی تھی. 40 میں وہ لوگ جو قوم فرعون کی غلامی کی وجہ سے بزدل ہو چکے تھے وہ مر گئے، اور ایک نئی نسل صحرا میں پل کر جوان ہوئی جو کہ غلامی کے اثرات سے محفوظ تھی. اقبال نے کیا خوب کہا ہے کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی، یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی. تو وہ جو صحرا میں پلے تھے، جو غلامی کے پورے اثرات سے محفوظ تھے، اور جنہوں نے صحرا میں ایک جفا کشی کی زندگی بسر کی تھی، جب یہ نسل جوان ہوئی انہوں نے یوشع بن نون علیہ السلام کی قیادت میں امالکہ قوم کے خلاف جہاد کیا، کامیابی حاصل کی اور فلسطین پر حکومت قائم کی. لیکن بڑے طویل عرصے بعد ان کو شہر کی زندگی کی سہولیات ملی تھیں، عیش میں پڑ گئے. لہذا کچھ ہی عرصے بعد امالکہ قوم نے پھر سے بغاوت کی اور ان کو شہر سے نکال باہر کیا، ان کے گھروں پر مالوں پر قبضہ کر لیا، ان کی اولادوں کو قید کر لیا. اب اس کے بعد جب یہ دوبارہ صحرا میں آ گئے تو انہیں غلطی کا احساس ہوا، اپنی دنیا داری کا احساس ہوا. اس وقت نبی تھے حضرت سمیل علیہ السلام. انہوں نے حضرت سمیل علیہ السلام سے درخواست کی کہ آپ عمر رسیدہ ہو چکے ہیں، بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں، آپ کسی جوان کو ہمارے لیے بادشاہ بنا دیجئے تاکہ ہم اس کی قیادت میں جنگ کریں اور ہم دوبارہ سے فلسطین کی سرزمین کو حاصل کریں. نبی علیہ السلام نے ان سے کہا کہ حل اسیتم ان کتبہ علیکم القتال اللہ تو قاتلو، ارے کیا اس کا بھی امکان ہے کہ اگر تمہارے اوپر جنگ فرض کر دی جائے تو تم اس وقت جنگ نہ کرو؟ انہوں نے کہا کہ کیسے ممکن ہے کہ ہم جنگ نہ کریں جبکہ ہمیں محروم کر دیا گیا ہے، ہمارے گھروں سے بھی، ہمارے اموال سے بھی اور ہماری اولادوں سے بھی. نبی نے تو ان پر اتمام حجت کی اس لیے پوچھا، لیکن فرمایا فلما کتبہ علیہم القتال تولوا الا قلیلا منہم واللہ علیم بالظالمین. لیکن جب ان پر جنگ فرض کر دی گئی تو وہ پھر گئے، بزدلی دکھا دی سوائے ان میں سے چند کے. اس کے بعد نبی علیہ السلام نے انہیں بتایا کہ ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، بے شک اللہ نے تمہارے لیے حضرت طالوت کو بادشاہ بنایا ہے. یہ سننا تھا کہ ان کے سردار ایک دم غصے میں آ گئے. قالوا انا یکون له الملک علینا ولم یوت سعۃ من المال، طالوت کو کیسے حق ہے ہم پر بادشاہت کا جبکہ اس کو تو مال میں وسعت نہیں دی گئی، وہ تو غریب انسان ہے، عام انسان ہے، کوئی سردار نہیں ہے، اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، جائیداد نہیں ہے، تو وہ کیسے ہم پر بادشاہ ہو سکتا ہے؟ گویا ان کے نزدیک اصل اہمیت مال و دولت کی تھی، جائیداد کی تھی، سرداری کی تھی. نبی نے بتایا علیہ السلام کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اہمیت اس چیز کی نہیں ہے، اللہ کے نزدیک اہمیت کچھ اور خصائص کی ہے. نبی علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اللہ نے انہیں بادشاہ اس لیے بنایا ہے کہ زادہ بستتن فی العلم والجسم،
اللہ تعالیٰ نے انہیں جسم اور علم میں وسعت دی ہے۔ جنگ کا مرحلہ ہے، جنگ کے مرحلے میں جسمانی طاقت کی ضرورت ہے، اور حضرت طالوت اس حوالے سے بڑے قوی ہیں، بڑے بہادر ہیں، بڑے جری ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ صاحب علم بھی ہیں۔ اللہ کے نزدیک اہمیت مال کی نہیں بلکہ علم کی ہے۔ اب اس کے بعد انہوں نے مطالبہ کیا کہ اچھا، اگر واقعی طالوت کو اللہ نے بادشاہ بنایا ہے تو پھر کوئی نشانی ہے جو کہ ہمارے پاس اس حوالے سے اللہ کی طرف سے آنی چاہیے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان نشانی یہ ہے کہ جو تابوت سکینہ ہے، ناظرین یہ تابوت سکینہ وہ تھا کہ جس میں بنی اسرائیل نے وہ عصا رکھا ہوا تھا جو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں موجزانہ کردار ادا کرتا رہا۔ اسی طریقے پر من اور سلوہ کے بھی کچھ باقیات وہ بھی رکھے ہوئے تھے تبرکات کے طور پر۔ ہوا یہ تھا کہ یہ تابوت ان کے لیے بڑا مقدس تھا، جب انہیں امالکا قوم نے فلسطین سے نکالا تو انہوں نے یہ تابوت بھی ان سے چھین لیا تھا، جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ محرومی محسوس کر رہے تھے۔ تو نبی نے بتایا ان آیت ملکہ ان یاتیکم التابوت فیہ سکینۃ من ربکم وبقیۃ مما ترک آل موسیٰ و آل ہارون تحملہ الملائکہ۔ نبی علیہ السلام نے بتایا کہ حضرت طالوت کی بادشاہت کی نشانی یہ ہے، وہ تابوت سکینہ جس میں آل موسیٰ اور آل ہارون کے جو بھی بقایا جات تھے، جو ان کے تبرکات تھے، وہ تم نے رکھے تھے، وہ تابوت تمہارے پاس پھر سے آ جائے گا اور اس تابوت کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے۔ ان فی ذلک لآیت لکم ان کنتم مومنین، اس میں تمہارے لیے نشانی ہے اگر تم واقعی ایمان رکھتے ہو۔ اور ہوا یہ کہ فرشتے اس تابوت سکینہ کو اٹھا کر لے آئے، حضرت طالوت کے پاس لا کر رکھ دیا، اور یوں سب لوگوں کو یقین ہو گیا کہ واقعی حضرت طالوت کو اللہ تبارک و تعالی نے ہی بادشاہ مقرر کیا ہے۔ اب اس کے بعد حضرت طالوت اپنے لشکر کو تیار کر کر لے کر نکلے تاکہ دشمن قوم اور ان کے سپہ سالار جالوت اس سے مقابلہ کیا جا سکے۔ لیکن حضرت طالوت نے پہلے یہ فیصلہ کیا، بڑا دانش مندانہ فیصلہ، صاحب علم تھے، کہ نازک مرحلہ آ رہا ہے، جنگ کا مرحلہ آ رہا ہے، اور جنگ میں اصل اہمیت ہوتی ہے ڈسپلن کی، وہ ڈسپلن جو ہو لسن اینڈ اوبے، کہ سنو اور اطاعت کرو۔ ایسا نہ ہو کہ عین جنگ کے دوران جب میں کسی چیز کا حکم دوں تو ان میں سے کچھ لوگ وہ ہوں جو کہ میرا حکم نہ مانے، تو لہٰذا پھر تو یہ ایک ہجوم ہوگا، اور ہجوم آج تک کبھی وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکا۔ مجھے تو ایک منظم ڈسپلنڈ جماعت کی ضرورت ہے۔ یہ ہے قرآن مجید میں اہمیت نظم کی، ڈسپلن کی، کہ جس کو اللہ تعالیٰ واقعات میں اس طرح سے نمایاں کرتا ہے۔ تو حضرت طالوت نے اپنے لشکر کے نظم، ان کے ڈسپلن کو چیک کرنے کے لیے تدبیر یہ کی، کہا کہ آگے ایک نہر آ رہی ہے، اس میں سے تم میں سے جس نے بھی نہر میں سے خوب سیر ہو کر پانی پیا، میں اس کو اپنے ساتھ لے کر نہیں جاؤں گا، البتہ جس نے صرف ایک چلو بھر پانی پی کر اپنا منہ تر کر لیا تو میں اس کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ ناظرین یہ بڑا مشکل امتحان تھا، اس لیے کہ اگر انسان کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائے، اس کا ذائقہ نہ لے، تو اس سے دور رہنا آسان ہوتا ہے، لیکن جب ایک مرتبہ کسی شے کو چکھ لیا تو اس کے بعد تو پھر انسان رہ نہیں سکتا۔ شدید پیاسا ہو اور اگر پانی کا ایک گھونٹ پی لے، اب تو خواہش ہوتی ہے کہ اور پانی پیا جائے۔ بڑا مشکل امتحان تھا، لیکن ہوا یہ کہ ان کی اکثریت نے اس میں سے خوب سیر ہو کر پی لیا، سوائے ان میں سے چند کے۔ فلما فصل طالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر فمن شرب منہ فلیس منی ومن لم یطعمہ فانہ منی الا من اخترف غرفۃ بیدی فشربوا منہ الا قلیلا منہم۔ سب نے پانی پیا سوائے ان میں سے چند کے۔ اب اس کے بعد حضرت طالوت نے ان لوگوں کو نکال دیا اپنے لشکر سے جنہوں نے پانی پیا تھا، اب چھوٹی سی جماعت رہ گئی۔ فلما جاوزہ ہوا والذین آمنوا معہ، تو جب حضرت طالوت کے ساتھ وہ لوگ جو ایمان لا چکے تھے وہ نہر کے پار ہوئے۔ نوٹ کیجئے، اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ایمان والے وہ ہیں کہ جنہوں نے ڈسپلن کو فالو کیا، جنہوں نے اپنے کمانڈر کی بات مانی۔ اندازہ کیجئے اللہ تعالیٰ کس طرح سے اہمیت واضح کر رہا ہے ڈسپلن کی، نظم کی، سموتات کے نظم کی۔ یہی سموتات کا نظم ہی ہمارے لیے مسنون ہے،
قرآن و سنت سے یہی نظم ہمیں سکھایا گیا ہے. اب جب انہوں نے نہر کو پار کیا اور سامنے دیکھا کہ جالوت اپنے پورے لشکروں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور لشکر بھی بڑی کثیر تعداد میں ہے, کیل کانٹے سے لیس ہے, جالوت بھی اپنے زمانے کا بہت بڑا بہادر تھا, تو کہہ اٹھے قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنوده, آج ہمارے پاس اتنی قوت نہیں ہے کہ ہم جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کر سکیں, وہ تعداد میں بھی زیادہ ہیں, اسباب میں بھی زیادہ ہیں, اور یہ ہے کہ ویسے بھی جالوت ایک بہت بڑا بہادر بادشاہ ہے, ہم کیسے اس کا مقابلہ کریں گے. ایسے میں کیا ہوا, قال الذین یظنون انہم ملاق اللہ کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن اللہ واللہ مع الصابرین, ایسے میں ان لوگوں نے جو اللہ تبارک و تعالی سے ملنے کی امید رکھتے تھے, اللہ تعالی کے سامنے حاضری کا یقین رکھتے تھے, اللہ سے ملنے کے لیے شہادت کے لیے بے چین تھے, انہوں نے کہا کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن اللہ, ارے کتنی بار ایسا ہوا ہے کہ چھوٹی جماعت غالب آ گئی ہے بڑی جماعت پر اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے. اصل اہمیت اسباب کی نہیں ہے, تعداد کی نہیں ہے, کسی کے بہادری کے جوہروں کی نہیں ہے, اصل اہمیت اللہ تبارک و تعالی کے اذن کی ہے. اللہ, آج ہم قصص القرآن کے اس پروگرام میں حضرت طالوت اور جالوت کے مقابلے کی داستان سمجھ رہے ہیں. وقفے سے پہلے ہم یہ بات سمجھ رہے تھے کہ اللہ والوں نے جو اللہ سے ملنے کا یقین رکھتے تھے, جو اللہ کے سامنے حاضری کے لیے شہادت کے لیے بے چین تھے, انہوں نے کہا کہ کتنی بار ایسا ہوا ہے کہ چھوٹی جماعتیں بڑی جماعتوں پر غالب آئی ہیں اللہ کے حکم سے, واللہ مع الصابرین, اور اللہ تعالیٰ ڈٹ جانے والوں کے ساتھ ہے. ولما برزوا لجالوت وجنوده, اب جب وہ بالکل سامنے آ گئے جالوت اور اس کے لشکروں کے, قالوا, اب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, جانتے تھے کہ مدد اللہ تعالیٰ کی ہو تو کوئی ہمیں ہرا نہیں سکتا, ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اگر اللہ تمہاری مدد کرے تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا, وان یخذلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعده, اور اگر اللہ ہی تم سے اپنی مدد کا ہاتھ کھینچ لے تو پھر کون تمہاری مدد کر سکے گا. لہذا اللہ تعالی سے دعا کی, ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین, اے رب ہمارے آج ہمیں بہت صبر کی ضرورت ہے, ہم پر صبر کو انڈیل دے, ہمارے قدموں کو جما دے, اور ہمیں اس کافر قوم کے مقابلے میں کامیابی عطا فرما, ہماری مدد فرما. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی دعا سن لی, اور اس کے بعد اللہ تعالی نے اس طرح سے مدد کی کہ جس کا امکان تک نہیں تھا. فرمایا فہزموہم باذن اللہ, انہوں نے اللہ تعالی کے اذن سے ان کافروں کو مشرکوں کو ہزیمت سے دوچار کیا, شکست دی. وقتل داود جالوتا, اور حضرت داود علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا, اور اس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے ان اہل ایمان کو کم تعداد کے باوجود, اسباب کی کمی کے باوجود, اللہ تعالی نے اپنی خاص نصرت سے, اپنے خاص اذن سے فتح عطا فرمائی. حضرت داؤد علیہ السلام ابھی کم سن تھے, اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان کو پھر علم بھی دیا, نبوت پہ بھی سرفراز کیا, اور خلافت بھی دی. حضرت طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو اپنا داماد بنا لیا اور اس کے بعد اپنا جانشین بنا لیا. حضرت طالوت کے بارے میں مفسرین کا اتفاق ہے کہ حضرت طالوت وہ نبی نہیں تھے, ایک نیک انسان تھے جن کی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مدح کی ہے کہ انہیں اللہ نے علم جیسی دولت سے نوازا تھا اور ان کی بہادری کا تذکرہ کیا ہے, لیکن حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے نبوت سے سرفراز کیا. حضرت طالوت 16 برس تک خلیفہ رہے فلسطین پر, اور ان کے وصال کے بعد پھر حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے خلافت دی اور وہ 40 برس تک خلیفہ رہے, اور اس کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام وہ بھی 40 برس تک خلیفہ رہے. اللہ نے فرمایا کہ وَلَوْلَا دَفْءُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ, اگر اللہ تعالیٰ اس طرح سے زمین میں سے بعض کو بعض کے ذریعے سے نہ مٹاتا رہے تو زمین میں تو فساد مچ جائے, زمین برباد ہو جائے.
اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں اللہ کی نافرمانیاں کرنے والے، شرک کرنے والے زمین کے اوپر ایک گندگی ہیں، ایک زمین کے اوپر ایک کچرا ہے، اور اس زمین کی گندگی کو ان سرکشوں سے، ان نافرمانوں سے، ان شرک کرنے والوں سے پاک کرنا یہ پورے عالم کے لیے، پوری دنیا کے لیے خیر کا باعث ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اسی طریقے پر اپنے نیک بندوں کے ذریعے سے زمین سے اس گندگی کو پاک کرتا رہتا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ تمام جہان والوں پر بہت رحم کرنے والا ہے۔ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق وانک لمن المرسلین۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آیتیں ہم آپ پر تلاوت کرتے ہیں حق کے ساتھ، ایک مقصد کے تحت، محض کوئی قصہ گوئی نہیں ہے، کوئی تاریخ کا بیان نہیں ہے، بلکہ ان کے پیچھے ایک پیغام ہے، ایک مقصد ہے۔ واقعی آپ رسولوں میں سے ہیں، اگر آپ رسول نہ ہوتے تو آپ ایسے واقعات لوگوں کے سامنے کیوں کر بیان کرتے؟ اس بات کا ثبوت ہے آپ کا یہ واقعات سنانا کہ آپ واقعتاً اللہ کے رسول ہیں، اور وحی کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو اتنے پر حکمت قصے سنا رہا ہے۔ اس پورے قصے میں جو طالوت اور جالوت کا آج ہم نے سمجھا، اس میں ہمارے سامنے یہ حکمت موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی نگاہ میں اصل اہمیت ہمیشہ حق کی ہے، باطل کی اللہ کے سامنے کوئی حقیقت، کوئی وقت، کوئی اوقات نہیں۔ اللہ تعالی نے خود فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں، وجاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، باطل ہے ہی مٹنے والا۔ سورہ انبیاء میں فرمایا، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغہ فاذا ہو زائق، ہم حق کو اٹھا کر باطل پر دے مارتے ہیں اور وہ باطل کا بھیجا نکال دیتا ہے۔ اور جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں، شرک کرتے ہیں اور انبیاء پر جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، کہتے ہیں قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، ایسے جھوٹ بولنے والوں کے لیے ہلاکت ہے اور بربادی ہے۔ تو اللہ کی سنت ہے کہ اس زمین پر صرف حق ہی باقی رہے گا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر و بیشتر دنیا میں باطل دندناتا رہا اور حق غالب نہیں ہوا، پھر اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ بالکل صاف ظاہر ہے کہ اگر حق کے علمبردار بزدلی دکھائیں، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے دکھائی تھی، تو پھر باطل دندنائے گا۔ لیکن اگر اہل حق حضرت طالوت کے ساتھیوں کی طرح پامردی دکھائیں، ان کا بھروسہ اسباب پر نہ ہو، ان کا بھروسہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر ہو، اللہ کی مدد پر ہو، اور وہ جو کچھ ان کے پاس ہے وہ سب کا سب لا کر اللہ تعالی کی خدمت میں پیش کر دیں، تو پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی فوری طور پر ان کی مدد فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اپنی وہ شان دکھا دیتا ہے کہ ہم حق کو اٹھا کر باطل پر دے مارتے ہیں اور وہ حق باطل کا بھیجا نکال دیتا ہے۔ جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ حضرت طالوت اور ان کے ساتھیوں نے جو کچھ کر سکتے تھے کیا، جو اسباب فراہم کر سکتے تھے کیے، لیکن اس کے بعد جانتے تھے کہ اصل اہمیت اسباب کی نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کی مدد کی۔ اللہ تعالی نے یہ قصہ قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں اصل میں صحابہ اکرام کو سنایا ہے، کیونکہ مدنی دور میں مسلمانوں پر بھی اللہ تعالی نے سورۃ البقرہ ہی میں جنگ فرض کر دی تھی آیت نمبر 216 میں، کہ کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم، تم پر جنگ کا کرنا فرض کر دیا گیا ہے، خواہ وہ تمہیں کتنی ہی ناگوار ہو۔ لیکن مسلمان محسوس کر رہے تھے کہ ہمیں جنگ کرنی ہے مشرکین مکہ کے خلاف، جن پر ہم تبلیغ کے ذریعے سے، دعوت کے ذریعے سے حجت پوری کر چکے ہیں، لیکن وہ مشرکین وہ تو اپنی تعداد کے اعتبار سے، اپنے اسباب کے اعتبار سے ہم سے کہیں آگے ہیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس واقعے کے بیان کے ذریعے سے ذہنی طور پر تیار کیا کہ جب تمہارا مارکہ ہوگا مشرکین سے، تو بلا شبہ جالوت کی طرح مشرکین مکہ بھی تعداد کے اعتبار سے آگے ہوں گے، اسلحے کے اعتبار سے آگے ہوں گے، سواریوں کے اعتبار سے آگے ہوں گے، اسباب کے اعتبار سے کہیں اوپر ہوں گے، تم تعداد میں، اسباب میں، ہتھیاروں میں، سواریوں میں ان سے کم ہوگے، لیکن تمہیں حضرت طالوت کے ساتھیوں کے طرز عمل سے ایک سبق لینا ہے۔ تم نے اگر حضرت طالوت کے ساتھیوں کی طرح پامردی دکھائی اور اللہ تبارک و تعالی پر بھروسہ کیا، تو پھر اللہ تبارک و تعالی تمہاری بھی مدد کرے گا۔ مسلمانوں کو ذہنی طور پر اللہ نے اس واقعے کے بیان سے جنگ کے لیے تیار کیا، اور اس کے بعد جب بدر کا مرحلہ آیا تو واقعتاً ایسا ہی ہوا۔ مسلمانوں کی تعداد 313، کافروں کی تعداد 1000،
مسلمانوں کے پاس کل 8 تلواریں جبکہ وہاں پر ہر کافر کے پاس تلوار، مسلمانوں کے پاس کل 2 گھوڑے ان کے پاس 100 گھوڑے، مسلمانوں کے پاس 70 اونٹ ان کے پاس 700 اونٹ، لیکن صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول سے پہلے ہی کہہ دیا تھا ہم اصحاب موسیٰ کی طرح آپ سے یہ نہیں کہیں گے کہ آپ اور آپ کا رب جا کے جنگ کیجیے، ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، آپ حکم دیجئے، جہاں آپ کا پسینہ بہے گا وہاں اپنا خون بہائیں گے۔ لہذا صحابہ اکرام نے بدر کے میدان میں جس طرح سے ایثار قربانی اور بہادری کا مظاہرہ کیا، اللہ کی مدد آ گئی، فرشتوں کے ذریعے سے اللہ نے مدد کی، فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردو سے قطار اندر قطار، اب بھی فرشتے آئے، اللہ تعالیٰ نے شاندار فتح عطا کی، 70 کافر بڑے بڑے کافروں کے سردار جہنم واصل ہوئے اور مسلمانوں میں سے صرف 14 صحابہ انہوں نے جام شہادت نوش کیا، کوئی ایک بھی مسلمان قیدی نہیں بنا جبکہ کافروں کے 70 افراد مسلمانوں نے قید کیے۔ لہذا اصل اہمیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کی ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ انسان فضائے بدر پیدا کرے، جو کچھ کر سکتا ہے کرے، جو کچھ حاضر کر سکتا ہے لے آئے، مال اور جان پیش کرے، اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، انسان کمر تو باندھے انسان اٹھے تو صحیح۔ آج دنیا میں امت مسلمہ ذلت سے رسوائی سے دوچار ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں وہن کی بیماری لگ گئی ہے۔ وہن کی بیماری کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ حب الدنیا و کراہیت الموت، یہ ہے دنیا سے محبت اور موت کا خوف، موت کا ڈر۔ ہم عیاشیوں میں پڑ گئے ہیں، ہم تن آسانیوں میں پڑ گئے ہیں، جس کی وجہ سے آج ہمارے اوپر باطل پوری طرح سے چھایا ہوا ہے، پوری طرح سے غالب ہے۔ ہماری تعداد کم نہیں ہے، ہمارے پاس ٹیلنٹ اور صلاحیت کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے، تیل کی دولت ہو، سونے کی دولت ہو، وہ اکثر و بیشتر مسلمانوں ہی کے اختیار میں ہے، لیکن آج اپنی بزدلی کی وجہ سے ہم دنیا میں ذلیل ہیں اور رسوا ہیں۔ اگر ہم قرآن مجید کے ان واقعات کے ذریعے سے سبق حاصل کریں، ہمت پکڑیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالی آج بھی ہماری اسی طرح سے مدد کر سکتا ہے جیسی اللہ نے حضرت طالوت کے ساتھ چونکہ کی تھی، جیسی اللہ نے صحابہ اکرام کی بدر کے میدان میں کی تھی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ یا رب یا رب یا رب